اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی۔ یہ جو آپ دیکھ رہے ہیں یہ جو ہے یہ بلائنڈ یو کے بیس بال ٹیم کی پریکٹس کر رہے ہیں۔ یہ پانچ پانچ کھلاڑی ایک ٹیم کے ہوتے ہیں، مگر آج ان کا پریکٹس ڈے ہے۔ یہ تھوڑے سے کھلاڑی آئے ہوئے ہیں، ان کے ٹرینر ہیں، یہ ان کو بتا رہے ہیں کہ آپ نے کیسے ہٹ کرنا ہے بال کو۔ یہ جیسے گلاسز نہیں ہیں، ایسے انہوں نے لگائے ہوئے ہیں۔ یہ آپ نے یو کے بلائنڈ بیس بال، یہ ابھی یو کے میں بہت اس کے، اور دیکھو یہاں کی گورنمنٹ ہے، ہمیں بھی چاہیے کہ اگر ہمارے بچوں میں کوئی ایسی پرابلم ہے، ان کی ڈسیبلٹی ہے، تو آپ ان کو گھر میں نہ بٹھا لیں، کوشش کریں کہ سرچ کریں کون کون سی آرگنائزیشن جو ہے یہ ہیلتھی ایکٹیویٹیز کرا رہی ہیں، ان کے ساتھ آپ جوائن ہوں، بچوں کو لے کے جائیں تاکہ بچے بھی فریش رہیں۔ دیکھیں کیسا ان کو پتا ہے، ایسے اس کی اس کا نام امجد ہے، اس کا لڑکی کا نام سیمی ہے، آگے دو ایک اور لڑکی ہے گوری، وہ ایک اور پیچھے پاکستانی ہے، فیصل آباد کا ہے، ابھی ابھی کہتے ہیں ابو ابو۔ یہ ٹرینر ہے، ان کو ٹھیک ٹھاک گورنمنٹ تنخواہ دیتی ہے۔ اوہ یہ ان کا ٹرینر ہے، یہ جو ادھر کھڑا ہے کہ یہ ان کا ٹرینر ہے، آج ان کا ٹریننگ ڈے ہے، ان کو ٹرین یہ جو ابھی ان کو بتا رہے ہیں، یہ ٹریننگ دیں گے کہ فیلڈ کیسے کرنی ہے۔ پہلے ان کو بتا رہے تھے کہ انہوں نے بیٹنگ کیسے کرنی ہے، وہ کہہ رہے تھے، ابھی جو ہے نا ان کو بتا رہے ہیں کہ آپ نے فیلڈ کیسے کرنی ہے، وہ بھی میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گا۔ ایک بندہ جڑا بال کراسی تے باقی اس نے پنج ہونے کھلاڑی تے چار جڑا فیلڈ کرنے ہونے۔ نو پلے باکسنگ، نو پلے باکسنگ، Are we ready? Yeah. Play ball.
दसना कि हूँ ये नंबर आने एक दो तीन चार दसना भी केड़े के हूँ तलाश करना फिर सम ये उस निक्की दा सर सी ट्रेनिंग फील्डिंग करनी ये उस समय उस अमजद Oh.